أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التكوير مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت. إذا الشمس كورت. وإذا النجوم كدرت. وإذا النجوم كدرت. وإذا الجبال سجرت. وإذا الجبال سجرت. وإذا العشار عطلت. وإذا العشار عطلت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. وإذا البحار سجرت. وإذا النفوس زوجت. وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة سئلت. وإذا الموءودة سئلت. بأي ذنب قتلت. بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت. وإذا الصحف نشرت. إذا الشمس مسين کو کھینچنا نہیں ہے, زبر زیر پیش کو لمبا نہیں کرتے. إذا الشمس پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا. إذا الشمس كورت پہ کاف باریک روا موٹا پڑھیں گے. وإذا نون مشدد غنا کرنا ہے. نوجو اسے نجو نہیں پڑھنا, نوجو پڑھیں گے. نون پہ پیش ہے نوجو منہ اخفا کریں گے. كدروت روا موٹا. وإذا الجبال لام کھینچنا نہیں ہے. سجرت. وإذا العشار عين وسط حلق سے روا موٹا لیکن کھینچنا نہیں ہے. عطلت توا موٹا. وحوش شین کو کھینچنا نہیں ہے. وحوش اس طرح سے نہیں پڑھنا. وإذا الوحوش ٹھیک ہے پیش ہے صرف اس لیے کھینچنا نہیں ہے. حشرت ہا وسط حلق سے روا موٹا. بحار اس پہ بھی روا کو نہیں کھینچنا. سجرت روا موٹا. وإذا غنا کریں گے. نفوس نفوس نہیں پڑھنا. نفوس اور سین کو کھینچنا نہیں ہے. وإذا المو واولین ہے. موعودات او الٹا پیش ہے ہمزہ پہ تو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. موعودات نہیں پڑھنا. موعودات سئلت سئلت نہیں پڑھیں گے. سئلت تیزی کے ساتھ. ذم یہاں پہ اقلاب ہوگا. بین اخفا کریں گے. ذم بین ٹھیک ہے. قتلت قاف موٹا. وإذا الصحف سواد پڑھتے ہوئے سٹی کی باز بھی آئے گی اور موٹا بھی پڑھیں گے. إذا الشمس كورت. وإذا النجوم كدرت. وإذا الجبال سجرت. وإذا العشار عطلت.
وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زفجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت. السلام عليكم ورحمة الله.